بسم الله عزیزانِ گرامی،
ہر مرنے والا، ہر جاگنے والے زندہ انسان کو بیدار کر کے جاتے ہیں۔ امام زین العابدین علیہ السلام فرما رہا جب کوئی مرتا ہے تو مرنے والی کی روح اس کی میت کے اوپر ہوتی ہے، اور جب میت کو اٹھانے والے آتے ہیں تو وہ روح یہی فریاد کرتی ہے اور بار بار آتی ہے کہ دوستو عزیزو، میں دنیا کے دھوکے میں آیا تھا، تم دھوکے میں نہ آنا، یہ دنیا رہنے کی جگہ نہیں، یہ مسافر خانہ ہے۔ فانی چیزوں کے عاشق نہ بنو، اس چیز کے عاشق بنو جسے فنا نہ ہو اور جو چیز کبھی تم سے جدا نہ ہو۔ صلوات محمد الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا۔ قرآن کریم کی آیت ہے کہ اللہ فرماتا ہے میں نے موت حیات کو اس لیے خلق کیا ہے تاکہ موت کو دیکھ کر تم نیک کام کرو، سب خوشیاں رہ جائے گا۔ فقط وہ عمل تمہارا ساتھی ہے جو عمل خالصتاً اللہ پاک کی رضا کے لیے انجام دیا ہے۔ یا محمد و آل محمد صلوات کی خوشنودی کے لیے انجام دیا ہے۔ اصحاب بیٹھے ہوئے تھے سرکار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، فرمایا اے میرے صحابیوں، تمہیں معلوم ہے کہ جب تمہیں موت آئے گی تو تمہارے دوست بھی تمہارے ساتھ قبر میں جائیں گے، اور اگر تمہارے دوست شریف ہیں تو تمہاری قبر کو بہشت کا، جنت کا باغ بنا دیں گے، اور اگر تمہارے دوست کمینے ہیں، بدبخت ہیں، نامراد ہیں، یعنی برے ہیں، تو وہ تمہاری قبر کو جہنم کا گڑھا بنا دیں گے۔ اکثر صحاب اس حدیث کو سمجھ نہ پائے، کہنے لگے حضور مرنے کے بعد تو قبر میں بیٹا بھی نہیں آئے گا، یہ کون سے دوست ہیں کہ ہم مریں گے تو وہ ہمارے ساتھ قبر میں ہوں گے؟ حضور پاک نے فرمایا یہاں دوست سے مراد انسان نہیں ہے، یہاں سے دوست سے مراد تمہارے اعمال ہے۔ اگر تمہارے اعمال نورانی ہیں، اگر تمہارے اعمال پاک و پاکیزہ ہیں، تو یہ قبر میں تمہارے ساتھی ہیں اور تم قبر میں تنہا نہیں ہو، یہ قبر کو بہشت کا باغ بنا دیں گے۔ لیکن اگر تمہارے اعمال میں مسئلہ غصہ ہے، غیبت ہے، حرام خوری ہے، آنکھوں کے گناہ ہیں، زبان کے گناہ ہیں، تو پھر یہ وہاں پر سانپ بچھو کے عذاب کی شکل میں تمہیں ڈستے رہیں گے۔ صلوات پر محمد و انجام دے رہے ہیں، یا شریف دوست بنا رہے ہیں جو قبر میں ہمارے ساتھ ہو، یا ایک خبیث دوست بنا رہے ہیں جو قبر میں ہمارے لیے تکلیف، اذیت، آزار کا سبب ہو۔ ایک نقطہ یہ۔ دوسرا نقطہ جس کی طرف قرآن کریم نے متوجہ کیا ہے کہ یوم تبلى السرائر، اے انسانوں تمہیں معلوم ہے کہ قیامت کے دن تم کس شکل میں آؤ گے؟
اکثر لوگ یہ سمجھتے ہیں یہی شکل میں ہم آئے ہیں دنیا میں. قرآن پاک نے فرمایا نہیں, رسول پاک نے فرمایا نہیں, کوئی انسان قیامت میں اس شکل میں نہیں آئے گا. کس شکل میں آئیں گے؟ یہ آیت قرآنی, یوم تبلى السرائر, قیامت میں جو تمہارا باطن ہوگا, جو باطنی شکل ہوگی اسے ظاہر کر دیا جائے گا. صلوات محمد جی. تو ہمیں نہیں معلوم ہماری باطنی شکل کیا ہے. باطنی شکل یہ شکل ملتی ہے 70-80-90 سال کے لیے, اور یہ اللہ نے دی ہے. ہمیں اختیار نہیں تھا کیسی شکل خدا دے. وہ حکیم ہے, کسی کو خوبصورت شکل دی, کسی کو کمزورت دی, کسی کو کالا, کسی کو گورا, اپنی حکمت سے. مگر جو شکل, جو صورت ابدی ہے, فار ایور ہے, ہمیشہ کے لیے ہے, اسے بنانے والے بھی ہم ہیں, بگاڑنے والے بھی. ابدی شکل کو بنانے والے ہم ہیں. اس وقت آپ مجلس حسین پاک میں بیٹھے ہیں, اپنی شکلوں کو نورانی بنا رہے ہیں, قرآن سن رہے ہیں, اہل بیت کے فرامین سن رہے ہیں, حدیث سن رہے ہیں. ایک مرتبہ انسان گناہ خانے میں, سینما خانے میں بیٹھا ہوا ہے, وہاں اپنی شکل کو شیطانی بنا رہا ہے, حیوانی بنا رہا ہے. شکلیں کتنی ہیں دنیا آخرت میں, تو قرآن و حدیث نکلا ایک شکل انسان کی, دوسری شکل ہے حیوان کی, اور تیسری شکل ہے شیطان کی. تین سے زیادہ شکلیں دنیا آخرت میں قرآن و حدیث نے نہیں بتلا. انسان, حیوان اور شیطان, ٹھیک ہے. اگر ہمارا کردار, کریکٹر, گفتار انسان جیسا ہے, شکل بھی انسانی ملے گی. اور اگر کردار میں غصہ ہے, بد اخلاقی ہے, بدتمیزی ہے, وحشت ہے, وحشیپن ہے, حیوانیت ہے, شکل حیوانی ہونی. اور اگر کردار حیوان سے بدتر ہے تو شکل حیوان سے بدتر وہ شیطان ہے. مگر چوتھی بھی شکل ہے جو فرشتوں کی, انبیاء کی, اہل بیت کی ہے, وہ ہے نورانی شکل. صلوات محمد علیہ وآلہ وسلم. یہ سب لوگ آزاد ہیں, چاہے تو انسانی شکل میں آئے, چاہے تو حیوانی, چاہے نورانی, چاہے شیطان. حضور پاک حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یحشر الناس علی صور, یعنی ہلا دینے کے لیے یہ حدیث کافی ہے. سوئے ہوئے غافل انسان کو جگانے کے لیے حدیث کافی ہے. ذرہ برابر خوف خدا ہے تو لرزنے کے لیے حدیث کافی ہے. یحشر الناس, قیامت میں آئیں گے تو میری امت میں سے تحسن عمرہ قیادت والخنازیر, کہ ان کے چہرے خنزیر اور باندروں سے بدتر ہوں. استغفر اللہ. ابدی شکل لگی, واپس دنیا میں نہیں آ سکتے, چہرہ نہیں بدل سکتے. دنیا میں توبہ کر کے چہرہ بدل سکتا ہے انسان, وہاں نہیں. ابدی چہرہ خنزیر سے بدتر. اور اہل بیت شفاعت حیوانوں کے لیے نہیں فرمائیں گے, شرط کوئی انسان بن گیا. اہل بیت کی شفاعت انسان کے لیے, نہ کہ حیوان. خنزیر سے بدتر. اب مثال سنا آپ کو, خنزیر سب سے نجس ترین حیوان ہے. اس نے کیا کیا, گناہ کیا, کیا کیا سب سے نجس ہے, کتا نجس ہے. یہ بھی ہمارے ہدایت کے لیے سارے حیوان اللہ نے خلق کیے.
مولانا فرماتے جتنے دنیا میں حیوان ہے اتنے کردار کے انسان ہیں. کوئی سانپ کے کردار کا، کوئی بچھو کے کردار کا، کوئی خنزیر کے کردار کا. یہ ہماری ہدایت کے لیے، خنزیر کوئی گناہ نہیں کرتا، عقل نہیں ہے کیا گناہ کرے، مکلف نہیں ہے، تکلیف کوئی چیز اس کے لیے واجب نہیں ہے، حیوان ہے. مگر یہ ہمارے لیے ہدایت ہے. کیوں کہا؟ تھوڑا سا آگے رحمت کو تشریف لائے، آگے سلوات پڑھ کے آگے. ہمارے دماغ سلوات پڑھ دیں. کیوں فرمایا رسول خدا نے کہ قیامت کے دن میری امت سے کچھ لوگ آئیں گے کہ ان کے چہرے خنزیر سے، بندروں سے بدتر ہوں گے. مولا علی فرماتے ہیں تمام حیوانات کو خلق کیا اللہ نے انسان کی ہدایت کے لیے. کیا ہدایت ہے؟ اسلام نے کہا خنزیر نجس، سب سے زیادہ نجس، کتا سب سے زیادہ نجس. اب آئیے ایک حقیقت کو سامنے رکھیں، خنزیر دنیا میں سب سے نجس ہے، کتا سب سے زیادہ نجس ہے. مگر بعض گناہ ایسے ہیں جو خنزیر نہیں کرتا مگر انسان کرتا. مثلا اغلام بازی یورپ میں یہ فیشن ہو چکا ہے، مرد کا مرد سے شادی کرنا. بتائیں یہ خباثت خنزیر میں بھی نہیں ہے. یہ احمد نجات کو گھیرے میں لیا تھا جب کہ صدر کہ آپ کے یہاں مرد کو مرد سے شادی کرنے کی اجازت دی ہوئی. اگر عالم ہوتے تو زبردست جواب دیتے کہ جو چیز خنزیر کے اندر نہیں ہے، حیوان نجس ہے مگر ان کے ہاں اغلام بازی نہیں ہے، تو تم کس طرح کے انسان ہو کہ فخر کرتے ہو کہ مرد کی مرد سے شادی؟ یہاں قرآن نے کہا اولئک کل انعام بل هم اضل، یہ حیوان سے بھی بدتر، حیوان جو گناہ نہیں کرتا اور انسان کو گناہ کرتا اور اس کا عذاب آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک کی مرض میں کتنے لوگ مر رہے ہیں. لہذا عزیزو کردار سازی کی ضرورت ہے. مرنے والا ہمیں بیدار کر کے جا رہا ہے کہ کل تمہیں بھی مرنا ہے. آج میں کسی اور کی مجلس ایصال ثواب پڑھ رہا ہوں، آپ سن رہے ہیں، ایک دن آئے گا ہم قبر میں ہوں گے، ہمارے ایصال ثواب کی مجلس کوئی اور پڑھ رہا ہوں. بیدار کا مرنے والا بیدار کر رہا ہے، بیدار ہو رہا، پتہ نہیں کہ موت کب آئے. اور یہ جو آپ نے سنا کہ یومت بلا سرائر، کہ اگر کردار سازی نہیں کی، توبہ نہیں کی، اگر کسی کی شکل حیوانی ہے تو وہاں کچھ بھی نہیں ہوگا، تبدیل نہیں ہو سکتی ہمیشہ کے لیے. اسی لیے فرمایا گناہگار جسے اعلان کیا جائے گا یہ جہنمی ہے، اس کی شکل بھی تبدیل ہو گئی ہے، فرمایا اسے اس قدر حسرت ہوگی. اگر وہ حسرت، اس وقت دنیا کی آبادی 7 ارب لوگ ہیں، ان میں تقسیم کر دی جائے سب کے دل پھٹ جائیں گے، وہ مر جائیں گے. 7 ارب لوگ اس حسرت کو برداشت نہیں کریں گے، نہ وہ ابھی دوبارہ انسان بن سکتا ہے، نہ وہ توبہ کر سکتا ہے. زندہ جب تک ہے تو تب دیکھیے زندگی جو اللہ نے دی ہمیں کتنی بڑی نعمت ہے. اگر گناہوں کی وجہ سے ہماری باطنی شکل حیوانی ہے تو ہم اس دنیا میں بہتر بنا سکتے ہیں. اور اولیاء خدا ہے جن سے اگر التماس کیا جائے کہ آقا ہم اجازت دیتے ہیں، ہم ناراض نہیں ہوں گے، پتا ہے ہماری باطنی شکل کیا آیت اللہ بہجت رحمت اللہ علیہ، آیت اللہ حسن زادہ عقلی کی شاگرد، بس ماہ مبارک رمضان میں
اور اسندان عملی کے شاگرد نے پہلی مرتبہ کھلم کھلا انٹرنیٹ پر یہ درس بند کمروں میں ہو گیا. عرفان کا پہلی مرتبہ درس دیا برزخی عام کیسے کھلے. یہ برزخی عام کہتے آپ اپنی بات میں شکل دیکھتے ہیں. اور وجہ یہ بتائی کہ یہ درس بند کمروں میں ہوتے تھے, لیکن اس وقت جو فریب کار پیدا ہوئے جوانوں کو فریب دے رہے ہیں, دھوکہ دے رہے ہیں کہ آ جاؤ ہم تمہیں یہ علوم غریبا سکھائیں, یہ سکھائیں, گمراہ کر رہے ہیں. لہذا علماء کی ذمہ داری ہے کہ عام کر دے اسے کو اہل بیت. وہ جھوٹے جو مارکیٹ میں آ گئے ہیں نا, وہ پیر مرید والے, وہ نوجوانوں کو گمراہ کر رہا. اور ایٹا پر یہ جلوس ہے ماشاء اللہ 24-25 برزخی عام. اگر دنیا میں نہ کھلی, مرنے کے بعد تو کھلے گی, اپنی شکل کو دیکھیں گے, مگر کیا فائدہ. بہت ساری چیزیں بتائی احادیث نے, مگر سب سے اہم چیز ہے یہ کروڑوں کا نسخہ ہے جو بتلا رہا ہوں آغاز ہے. دعائے جوش مستقبیر کا یہ جملہ برزخی عام کے لیے سب سے مؤثر ہے. اور کئی لوگوں نے کہا واقعی نتیجہ ملا. یا علام الغیوب, یا غفار الذنوب, یا ستار الغیوب, یا کاشف القلوب, یا مقلب القلوب, سارے الفاظ دیکھیں کتنے جاندار معانی دار وزنی ہے. یا طبیب القلوب, یا منور القلوب, یا منفس الغموم. یہ جو ٹکڑا ہے دعائے جوشن کبیر کا غالباً 13 یا 12 ہے یاد نہیں اس وقت. یا اللہ من غیوب فرمایا ہر روز 100 مرتبہ اس کی تلاوت کریں اور 7 اعضاء گناہ سے پاک رہیں. اور غذا, آج سب سے بڑی مصیبت غذا ہے. پورا ایران, پورا پاکستان, سارے اسلامی ملک اس وقت جو آپ دودھ پی رہے ہیں اس میں حرام ملا ہوا ہے. 8-10 کمپنیاں اٹھا رہی ہیں, پورا پلان ہے. D3 یورپ میں نہیں ہے, D3 سور کی چربی ہے, امریکہ کینیڈا میں. یہاں ہم نے بھی مسجد میں کیا گیا. ای فارمولا 1000 سے زیادہ ہے. کیوں یہ بدل جاگی اتنے شہدا کے باوجود, اتنے علماء کیوں یہ بیرا رہی ہے؟ دشمن جانتا ہے کیسے خراب کر. پورا بازار ای فارمولے سارے حرام ہے. حرام ہے یہ کینسر کا سبب تو زہر ہے, وہ بھی حرام ہے. کینسر ہوتا ہے ای فارمولا سب کے لیے. فرمایا رزق حلال اور طیب کی شرط ہے, صرف حلال بھی نہ ہو. اگر چاہتا کوئی برزخی آنکھ کھلے تو یہ ذکر, یہ آیت یا یہ ٹکڑا دعائے جوشن کبیر کا 100 مرتبہ پڑھے, اور اس کے ساتھ ذکر دوام, یعنی ہمیشہ کسی نہ کسی ذکر میں مشغول. خود اس کے اندر اتنے اذکار ہیں, مثلا علام الغیوب, یا علام الغیوب, یا غفار الذنوب کو ملا کے پڑھ سکتے ہیں, یا غفار الذنوب, یا ستار الغیوب کو ملا کے پڑھ سکتے ہیں. یعنی دائم ذکر انسان رہے تو خدا لطف کرے گا کہ اس کی برزخی آنکھ کھل جائے. جب تک برزخی آنکھ نہیں ہے تو ہماری آنکھ کیا حیوانی ہے, ہم وہی دیکھتے ہیں اتنا حیوان دیکھتے ہیں, نہ اپنا باطن دیکھ سکتے ہیں نہ دشمن شناس ہو سکتے ہیں. صلوات پر محمد و آل محمد. الحمدللہ اس سرزمین گم و پشان ہیں ایسے اولیاء کرام موجود ہیں جن سے استفادہ کر کے انسان دیکھ سکتا ہے کہ میری باطنی شکل کیا ہے. اگر میرے اندر صلاحیت نہیں ہے تو اساتذہ کے در پہ جاتے ہیں. آیت اللہ براشی ندفی ارشاد ہے, نماز گھر میں پڑھاتے تھے, ایک پولیس والا تھا, رشوت خور تھا, مگر نمازی بھی تھی. تو اس نے غصہ واجب ہوا, پیسے نہیں تھے, تو ٹیکسی والے خامخواہ جرمانہ لگایا,
تو تم نے غلط کیا, اس سے 5,000 رشوت لی, جا کے غسل جناب اتار اور پھر فجر نماز پڑھنے کے لیے. تو آئے تو منا چیلے جبھی نے بلایا, جیب سے 5,000 نکال کر کہا یہ غسل باطل ہے, رشوت کے پیسے سے جا کے غسل لیے, وہ نماز بنا ہے, یہ لے 5,000 دوبارہ غسل. کہا قبلہ آپ کو کیسے پتا چلا؟ کہ اگر خدا ستار العیوب ہے ہم میں ہے ستار العیوب, لیکن ہم کسی اور کو بتائیں. اور وہی پولیس والا اس واقعے سے عابد و زاہد بن گیا. جب انقلاب آیا تو امام خمینی نے پورے قوم کا انچارج اسے بنایا, سرحد پر محمد نے آیا. ایسی ہستیاں رہتی ہیں مگر ہم استفادہ نہیں کرتے. امن خودگی کی کرامات, امن خودگی کے شاگرد آگے نباتی موجود ہیں تہران میں, ایک نبات دیتے ہیں اور پوری دنیا سے مریض تم کھا لو, اما اس کی امریکہ میں ٹھیک ہو جاتے ہیں. کرامات اصلی دان موت سے پہلے اگر چشم برزخی نہ کھلے اور مرنے کے بعد پتا چلے کہ ہماری شکل حیوانی ہے, کچھ بھی نہیں کر سکیں گے سوائے حسرت. اور وہ حسرت جو 7 عرب لوگوں کا دل پھاڑ سکتی ہے, انسان بیچارے کا کیا ہوگا؟ لہذا مرنے والا ہمیں بیدار کرتا ہے. خوش نصیب ہے وہ جو قبر میں اترنے سے پہلے قبر کو نورانی بنا. اور یہ خدا کی سنت تھی, زندگی میں قبر بناتے تھے, قرآن پڑھتے تھے, عبادت کرتے تھے. اور خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو قبر میں فرشتہ عذاب کے حساب کتاب سے پہلے اپنا حساب کتاب دنیا میں محاسبہ کے بعد. اور خوش نصیب ہیں وہ لوگ تو موت سے پہلے اپنے رب کو اپنے خدا کو راضی کر. اللہ پاک ہم سب کو بیدار عطا فرمائے, مرنے سے پہلے ہم توبہ و عمل کر لیں, کوئی گناہ باقی نہیں. اس میں تو نقطے توبہ ہی سے متعلق ہے کہ الحمدللہ اکثر طالب علم ہے, ایک طالب علم کس طرح اللہ پاک اس پہ لطف کرتا ہے, اس کی توبہ کیسے مکمل ہوتی. من احیاها فکانما احیانا جمیعا, کہ زندگی میں ایک بندے کو بھی آپ نے ہدایت دے دی تو ممکن ہے یہ سبب بن جائے آپ کی مغفرت, آپ کی توبہ قبول ہو. اب ایک سوال بڑا ہی پیارا سوال ہے, وہ بھی اسی سے متعلق ہے, توبہ اور گناہوں کی معافی سے. بس اللہ پاک نے جو آپ کو بچہ دیا ہے یا بچی, بتائیے اس کی قیمت کیا ہے؟ نعمت ہے آپ کا بچہ, اس کی قیمت کبھی سوچا آپ نے کہ 1 کروڑ کا ہے, 1 ارب کا ہے, 1 ارب قیمت کیا؟ یہی سوال امام زین العابدین علیہ السلام و سلام سے کیا سوال تھا. بولا یہ جو اللہ نے ہمیں بچہ دیا اس کی قیمت کیا ہے؟ 1 ارب 1 ارب. امام پاک فرماتے ہیں بچہ کی قیمت کیسے لگاؤ گے؟ سنو, فرماتے ہیں 7 سال کی عمر بھی نہیں ہوئی, ماں باپ نے ٹریننگ دی اسے کہ 7 سال سے پہلے یہ بچہ سجدے میں سر رکھتا ہے اور کہتا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. تو 1 سجدے کے بدلے میں اللہ پاک اس کے ماں باپ کے 1 سال کے گناہ معاف کر دے گا. اب وہ کتنا نقصان کرتے ہیں جو فیملی پلاننگ کر کے اپنے بچے بن کر مار دیتے ہیں. ارے مفت میں خدا گناہ معاف کر رہا ہے, 1 سجدہ بچہ کرتا ہے تو اللہ پاک اتنا رحمین ہے,
سارے گناہ. علی کو لہذا ہدایت اور توبہ اسی کو دینا یہ سبب گناہوں کی بخشش. ہمارے آپ لوگ میں سے ایک جو تھے امین شہید صاحب ایک ہفتہ پہلے آئے تھے اور ان کی تقریب بہت ہی عمدہ تھی. کہنے لگے کہ ہر سیاسی انسان بھی ہیں مذہبی بھی انسان ہیں, کافی اطلاعات ہمیشہ ٹی وی پر جاتے ہیں, مناظرے بھی کرتے ہیں. انہوں نے کہا یہاں جو رہبر معظم نے یہ جو شیطانی پروگرام تھا امریکہ کا 20 اور 30 والا وہ تو بند کرا دیا, مگر امریکہ کے نے پاکستان میں تو شروع کر دیا. تو آپ علماء کی کیا ذمہ داری ہے؟ امریکہ نے اقوام متحدہ کے ذریعے سے ایک ایسا شیطانی پروگرام بنایا ہے اسکولوں کالجوں یونیورسٹیوں کے لیے, یعنی اسکولی میں 4 سال 5 سال کے بچے کو اتنی نجس باتیں سکھا دو, اتنا نجس بنا دو جتنا نجس ایک کافر بچہ ہے یورپ میں رہنے والا, اس کو ہر چیز غلط سلط بنا دو. امریکہ یہ چاہتا پوری دنیا کا جو اسٹینڈرڈ ہو غیرت کا شرم کا حیا کا وہ ایک جیسا ہو, جیسے ہم ہیں شہوت پرست دنیا شہوت پرست, جیسے ہم ہیں بے غیرت دنیا بے غیرت, مسئلہ نہیں ہوگی. آپ علماء اس کے لیے کیا کہتے ہیں؟ پاکستان میں تو شروع ہو گیا, ہم صرف اس پہ نظر ہے کہ بھائی یہ دینیات میں ہمارے اہل بیت کا ذکر کم. ارے وہ توحید کو ہی نابود کر رہے ہیں, اسلام کو وہاں نابود کر رہے ہیں, غیرت کو نابود کر رہے ہیں, شرم ہو رہا ہے. اب نہیں کہتے علماء کی ذمہ داری بہت اہم ہوتا مطلب, اور واقعا اس پر یہ چیلنج ہے. یہ 20 اور 30 پوری دنیا کو امریکہ بچوں کو یعنی 5-6 برس کے بچے کو سیکس ایجوکیشن, یہ بدماشی وہ بدماشی, جتنے گناہان کبیرہ اس نے اقلام بازی, یہ ساری چیزیں جائز بنا کر سکھاتے بچے کو. بتائیے گناہ نے کبھی رہتی ہے یہ پروگرام ہے شیطان کا دجال کا, آپ نے کیا کیا؟ اب آپ دیکھیے یہاں اتنے شہید اتنے علماء, یہاں بگاڑ کیوں ہے؟ یہاں بدجا بھی کیوں ہے؟ دشمن بہت گہرا کام کرتا ہے. شاہ کے زمانے میں انگلینڈ سے ایک یہودی آیا اور اس نے پورے ایران کا جو عمو سے پرورش تھا کوس بنا, نظام بنا, ابھی تک تبدیل نہیں ہوا, وہی چل. اور اس پہ آپ علماء تحقیق کریں, جو اس نے خباثت کی کہ 7 سال سے پہلے بچے کو ایڈمیشن مت دیں, ایک ضعیف حدیث اور اس حدیث کا غلط مفہوم اور اس کے پیچھے ایک سازش. یہاں دیکھو ڈاکٹر کو انگلش بولنا نہیں آتی, وجہ کیا ہے؟ اس وقت دنیا نے تحقیق کی ہے کہ اگر بچے کو زبان سکھانا ہے تو 7 سال تک سکھاؤ, 7 زبانیں بھی سیکھ سکتا ہے, 7 سال کے بعد اس کی اسپیڈ آدھی ہو جاتی ہے. اس خبیث نے آ کے یہ نظام انتظام کیا, لیکن حدیث میں یہ نہیں ہے کہ 7 سال تک بچے کو مت پڑھا, فشار نہ دو, کھیل کود کے ذریعے سے بچے کو سکھاؤ. ہمارے نرسری ہیں کہ بچے جو انگلش بولتے فارسی اردو بولتے سندھی بولتے نرسری. اس حدیث کو پوری ملت کے ذہنوں کو غلام, یعنی بچہ 3-3.5 سال میں جا سکتا ہے, 3.5 سال عمر ایک بچے کی نابود کی ہے, بتائیے پورے ملک کا کتنا نقصان. وہی نظام چل رہا ہے, آپ لوگ اس پہ تحقیق نہیں کر سکتے. 7 سال والی روایت ضعیف ہے کیا؟ ایک بہت بڑا انقلاب تعلیم کے میدان میں آنا سکتا. نمبر 2, 40 سال ہو گئے ہمارا کوئی کورس ہے؟ کوئی اور کورس نہیں. 500 ملین شیعہ ہیں, کس کو پڑھ رہے ہیں؟ آکسفورڈ کیمبرج بہت سارے بزرگوں نے بہت بڑی رحمتیں کی ہیں, حسن شیخ محسن صاحب اتنا کام کسی نے نہیں کیا, 25,000 بچے ان کے پڑھ رہے ہیں, مگر کورس کون سا ہے؟ آکسفورڈ کیمبرج انہوں نے بنایا, بیشتر کورس زائنس نے بنایا.
اور میں زندہ مثال بتاؤں، کینیڈا میں ایک جگہ گیا، مذہبی لوگ تھے، لڑکی ایک حافظ قرآن تھی، نماز تہجد سب پڑھ رہے تھے، کینیڈا دونوں کو 25 سال کا ان کا لڑکا تھا، میرے پاس آیا، بولا نے سفارش کر دی بابا کی، کیا ہے بیٹا؟ مجھے کتا پالنے کا بڑا شوق، بابا اجازت نہیں دیتا، مشکل سے بلی کی اجازت دی، میں نے کہا بلی کے بعد بھی میں دوسرا، اب یہ کتا بلی کا عشق کہاں سے؟ اس کورس سے، آکسفورڈ کیمبرج کا جو کورس ہے، کوئی کتا اور بلی کا عاشق بناتا ہے نہ کہ خدا کا، عزیز ہمارا کورس نہیں ہے، ادھر بی سی کے ذریعے سے ہمارے پورے نسلوں کو تباہ کرنا چاہتے ہیں دشمن، الحمدللہ الحمدللہ کئی لوگوں نے کوششیں کی ہیں، کئی اداروں نے، کئی کالجوں نے، کئی یونیورسٹی، اس وقت ہمارے پاس کورس مکمل ہے، اور یہ کورس آکسفورڈ کیمبرج سے بھی بہتر ہے، اب ٹریننگ کی ضرورت ہے کہ آپ آئے میدان میں، قرآن متن ہے، قرآن مجید کے ذریعے سے 18 زبانوں پر کام ہو چکا ہے، 18 زبان آپ سکھا سکتے ہیں، صرف 64 دروس کمال کا کام ہوتا ہے، یعنی اگر آپ انگلش سکھائیں بچے کو، انگلش ترجمہ بچہ پڑھ لے گا، صرف 64 دروس، ہر درس میں 10 آیتیں، ریپیٹیشن نکال دی، تکرار نکال دیا، جرمن، فرینچ، ساری بڑی زبان، کسی کے پاس ایسا کورس نہیں، 18 زبان، اور پھر دوسرے مرحلے میں جو کورس بنا ہے، 40 لوگوں نے قرآن کا انگلش میں ترجمہ کیا، 100 سال کا، ایک ترجمے میں 10 سال لگے، یعنی 400 سال کی محنت سے کورس بنا ہے، 400 سال، یعنی 40 ترجمے بچے کو پڑھائیں گے، حفظ قرآن کرائیں گے، پہلی جماعت سے لے کر آٹھویں جماعت تک، اس بچے کا انگلش میں کوئی مقابلہ یہ سٹی بیگن والے نہیں کر سکتے، یہ پی ایچ ڈی کے برابر، 40 ترجمے اگر یاد کر، ویسے بھی اگر 5 جز یاد کر لیں تو یہ ڈپلوما آکسفورڈ کے برابر ہے، 10 تو یہ بی اے کے برابر ہے، 20 MA پورا قرآن پی ایچ ڈی کے برابر، 40 ترجمے، 400 سال کی، اب ضرورت اس بات کی کہ آپ علماء کی یہ ٹریننگ حاصل کریں، وہ بھی آن لائن رکھا ہے، بجٹ کے لیے کہ مخیر حضرات تیار ہو گئے کہ آپ جہاں ایک مسجد ہو گئے امام پاک جس میں 5 کمرے ہو سکیں، یعنی پارٹیشن لکڑی پہیے والی، تو آپ جا کے وہاں اسٹارٹ کریں، $500 یہ مخیر دیں گے، 500 وہاں لوکل کر لیں، اور آپ نے ٹریننگ لے کر جانا، یہ ایک انقلاب آیا ہوا ہے، اس وقت ہمارے بچے وہی آکسفورڈ کیمبرج پڑھ رہے ہیں، اور اس کے ساتھ اقتصاد محمدی، بچے کو اینیمیشن سکھائیں گے، بچہ چھوٹے چھوٹے اسلامی کارٹون بنائے گا، اینیمیشن 1 گھنٹہ جو ہے امریکہ میں $30 ملتا ہے، یہ بچہ کمانا شروع کرے گا، پھر سولر بجلی سکھائیں گے، یعنی اقتصاد محمدی، یہاں پر بھی اسکول ہے اقتصاد محمدی کے، اگر وہ ٹھنڈے علاقے میں تو زعفران لگانا سکھائیں گے، زعفران 40 بلین، اگر گرم ہے تو اجر درخت، اگر درخت کے پتے جو ہے گھر میں لگا سکتا ہے، یہ سونے کا درخت ہے، اس کے پتے جو $2000 میں اور خود لکڑی ہو جائے 8 سال کے بعد تو $8,000 سے $10,000، ایسی چیزیں جو اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو جائے، آج کل بایو ٹیکنک سے مچھلیاں چھت کے اوپر لوگ کر رہے ہیں اور اس میں 1 لاکھ روپے مہینے میں کما رہے ہیں، ہمارے یہاں غربت ہے، اس وقت مہنگائی نے لوگوں کو تباہ برباد کر دیا، آپ آئیے علم بھی دیں اقتصاد بھی دیں، دیکھیں کس طرح سے آپ کامیاب ہو، لہٰذا یہ علماء کا کام ہے، دشمن بہت کام کر رہا ہے، یہ بی سی اگر کامیاب ہو جائے تو نہ غیرت رہے گی نہ شرم رہے گی، کوئی حال نہیں یورپ کا ہے، کوئی ہمارے ملکوں کا ہے، صلی اللہ علیہ وسلم، انشاءاللہ ہم نے عرفان چار صاحب سے کہا تھا ان سے بھی رابطہ کریں، ہم سے بھی 18 ذی الحج کے بعد ٹریننگ شروع ہے، لوگ یہاں بیٹھے میدان نہیں کرتے کیونکہ وہاں کوئی میدان نہیں ہے، کوئی کام نہیں ہے، 7-4 والے بھی آ سکتے ہیں، انگلش جن کی اچھی ہے وہ بھی آ سکتے ہیں، حافظ قرآن بھی آ سکتے ہیں، اگر لوما تک ہے اور انگلش بھی اچھی ہے وہ بھی ٹریننگ لے سکتے ہیں، پورا میدان خالی ہے، اور اسکول مسجد امام پاک جا میں ہوگا 5 سال، پھر آگے جگہ بھی نہیں، اشد ضرورت نئی نسل کو بتانا، امام کے ظہور کے لیے لازم ہے کہ ہمیں ان شیاطین کا مقابلہ کریں، آئیے خدا ہم نے آدم سے دعا کریں ان نیک کاموں کو خدا ہمیں توفیق عطا فرمائے۔
اللهم صل على محمد وعلى Yeah.
مولا اس ظالم کے ہاتھوں کو کاٹ دیے جس نے آپ کی بھبھی زینب کو تادیان تادیان مہر سب مل کے گئے مہدی دلوں کو لے چلے شام کے زندہ اللہ پاک آپ کو اس ننی بچی کی قبر کی زیارت کرائے آج بھی سکینہ زندہ میں تنہا جب شام زندہ کے اوپر سے گزرتے تھے سکینہ بیمار بھیا کا دامن پکڑ کے ایک سوال کرتی تھی خود بھی روتی تھی زندہ کو رلا دی تھی کیا فرما دی تھی بھیا یہ پرندے سکینہ یہ اپنے گھر جا رہے ہیں سکینہ رو کے کہتی تھی ہم اپنے گھر کب جائیں گے آئے ہم سبرا سے ملنے کب جائیں گے ہم رول رسول خدا کی زیارت میں کب جائیں ہم دادی فاطمہ زہرا کی قبر پہ کب جائیں گے جس بچی کو وطن جانے کی سب سے زیادہ تمنا تھی آئے وہ بابا بابا کر زندہ